बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जी मुमशाद गुल ख़ान है और बेसिकली मैं लव बर्ड का ब्रीडर हूँ। तो मैंने रिसेंटली ना डव परचेज़ की। तो पहली डव मैंने जो परचेज़ की उसके ना मुझे 3 माह के बाद उस बंदे ने बर्ड्स दिए। मेरे बर्ड्स कंप्लीट किए उसने। इसके बाद मैं और लोगों से भी बर्ड्स परचेज़ करता तो मैं फिर चला गया। एक तनवीर साहब है यहाँ पे मुर्गी वाले गुजरावाला में, मैं इनके पास चला गया। मैंने इनसे बर्ड की तफ्तीश करूँ को ये बर्ड कैसे लगा, इसकी क्या पेयरिंग है, इसकी क्या है। हालांकि बर्ड की मुझे शक्ल भी ना पता चले। इन्होंने फिर मुझे बताया। नेक्स्ट टाइम फिर मैं इनके पास गया, दूसरी तीसरी दफ़ा जब इनके पास गया तो इन्होंने मेरे हाथ में एक बुक पकड़ा दी कि जनाब हमारी कुल कायनात ये बुक है जो आपके सामने है। मैंने बुक पकड़ ली। अच्छा, बुक पकड़ के मैंने कहा अब सबसे सियाना क्या बंदा है, क्या नाम है जो इसमें सबसे तेज़ हो, जिसको जेनेटिक की समझ ने कही हमारी जेनेटिक जो चलाता है ना बंदा पाकिस्तान के अंदर डव कम्युनिटी के अंदर, उसका नाम कोयल है। मैं उसका नाम नहीं लूँगा, वो अच्छा नहीं लगता। उसका नाम कोयल है, ठीक है जी। मैंने ठीक है जी, मैं गया। मैंने ना ग्रुप उन्होंने मुझे बताया कि ये ग्रुप आप ज्वाइन करें बिस्मिल्लाह करके, तो आप उनसे सवाल करें, आपको हर सवाल का जवाब देंगे। मैंने पहले दिन सवाल किया तो कोई जवाब ना, दूसरे दिन सवाल किया तो कोई जवाब ना, तीसरे दिन पता चला जी कि उनकी तबीयत ख़राब है। दूसरे दिन पता चला तबीयत ख़राब, लेकिन वो हमारे उस ग्रुप में ना, वो ग्रुप जो था उसमें आ गए। अब मुझे नहीं पता कि ये कोयल का लेवल क्या है, ये एडमिन है वहाँ पे, ये क्या सिलसिला है, ये क्या ग्रुप का सिलसिला, क्या सिस्टम पूरा चल रहा है, मुझे किसी चीज़ का कुछ नहीं पता। वक्त गुजरा, तीसरे सवाल पे मैंने उनसे सवाल फर्स्ट ये किया कि जनाब एक बर्ड कितने जीन कैरी करता है, ठीक है जी। जनाब उन्होंने आते सारी मेरे पे पहला अटैक ये किया। उन्होंने कहा जी आपका सवाल ही गलत है। मैं बड़ा परेशान हुआ कि मैंने अरबी में सवाल कर दिया, लतीनी में कर दिया, फ्रांस में कर दिया, ये कौन सी ज़बान में लैंग्वेज में मैंने सवाल कर दिया। मेरे लिए बड़ी परेशानी बनी। खैर बातों बातों में वो आगे चल पड़े। मेरा दूसरा क्वेश्चन उनसे ये कहा कि जी ब्लू के बगैर कोई भी जीन ना, और फ़ौरन इनो जीन पे आ गए। अब मेरा मकसद तो इनो जीन पे नहीं था। मेरा मकसद था कि मैं फोकस करके एक चीज़ पे स्टडी करूँ और देखूँ कि कहाँ कौन सी पेयरिंग चल रही है। प्रैक्टिकल में और कुछ होता है, दूसरी बातों में और कुछ होता है। तो मेरा मकसद ये था कि मैं फ़ौरन ना गेन करूँ उस चीज़ ना, मेरी कुछ चीज़ मिल जाए हाथ में, इसको आगे लेके चलूँ मैं। बुक तो मेरे हाथ में चढ़ गई हुई थी। अब मैंने बुक के रिलेटेड तो खैर सवाल बाद में किया। मैंने उनसे ब्लू का पूछा, वो कहते हैं जी ब्लू तो होता ही नहीं जी। अच्छा, मैं बड़ा परेशान हुआ कि यार ब्लू जीन होता ही नहीं दुनिया में। उन्होंने साथ ही फिर इनो पे चले गए। मैं मगरब की बात करूँ, वो मशरक़ की तरफ चले जाएँ। मुझे समझ नहीं आया कि चक्कर चल क्या रहा है, ये सिलसिला हो क्या रहा है। मैं खामोश हो जाऊँ। अब और लोग भी सवाल का जवाब दे रहे थे, देख रहे थे, बातें सारी सुन रहे थे। अब ना थोड़ा सा ग्रुप जो ना थोड़ा सा एक्टिव हुआ। अच्छा, फिर मैं उसके दिन पेश हुआ तो मैंने उन्हें कहा कि जी चले यही बता दें मुझे कोई बंदा कि क्या कहते हैं कितनी डायमंड ऑफ पाइड में कितनी मुटेशनें जो चल रही हैं। एक ने मुझे जवाब दी 3-4 चल रही हैं, ऐसे चल रही हैं, वैसे चल रही हैं। मैं बड़ा परेशान हुआ कि यार डायमंड ऑफ की तो बहुत सारी मुटेशनें हैं। अब मुझे अभी तक सिनेरियो क्लियर नहीं हो रहा था सिस्टम का कि चल क्या रहा है। उसके बाद मेरे हाथ में ना कुछ इस तरह के बर्ड्स लग गए, मतलब कि इस तरह के नाम लग गए, जिसमें ब्रीम लग गया, उपल लग गया। मैं बड़ा परेशान कि यार ये चीज़ें कहाँ से पैदा हुई हैं, ये कहाँ चल रही हैं, ये किस कंट्री में हो रही हैं। मेरी बड़ी परेशानी थी। अब बार बार मुझे वो बंदा ना मतलब मुझे इरिटेट करे, बार बार यही कही जाए ओ भाई तुम्हें जेनेटिक का कोई पता नहीं है, तुम्हें जेनेटिक की तुम्हें समझ नहीं है। मैं उन्हें कहूँगी कि मैं यकीन करें आपसे जेनेटिक समझने आया हूँ और मुझे समझाएं। वो कहें तुम समझने नहीं आए, तुम ना समझाने आए हो। अच्छा, मेरे लिए भी चीज़ अजीब सी थी कि एक बंदा किसी से पूछता है। मेरे लिए तो सारे सीनियर हैं बर्ड्स में, पाइट डव में। तो मेरी कोशिश थी कि मैं कुछ चीज़ सीखूँ इनसे, या मुझे पता चले मेरे आदमी को बर्ड लग जाए। अब मैं पता चल गया कि भाई ये बंदा तो घुमाता है, इसको इधर से पकड़ो तो इधर घूम जाता है, मछली की तरह, डोले की मछली की तरह। इधर से पकड़ो तो इधर घूम जाता है, इधर से पकड़ो इधर भाग जाता है, इधर से पकड़ो इधर। अब लोगों ने बीच में मैसेज करने शुरू कर दिए। मैंने उनको कहा कि जी जब मैंने इतना हल्का सा मैसेज किया कि जब मैं जड़ को पकड़ा हूँ तो शाखों से भी मिल लूँगा। अच्छा जी, फिर वही बात कि तुम्हें जेनेटिक की समझ नहीं। अब मेरा तो ना जिस तरह खून ही खोल जाता। मैंने कहा नहीं यार, अब जेनेटिक मैंने बतानी भी है और समझानी भी है इनको। मैंने जनाब अब सबसे पहले स्टेप क्या लिया, अगला दिन चढ़ा तो जी इन्होंने मुझे ना
ایک بھائی نے لمبا سا ایک میسج بھیج دیا گروپ کے اندر کہ جی انہوں نے تو آن لائن یہ جیتا ہوا ہے، آن لائن یہ ججنگ کرتے ہیں فلاں. میں نے ایک پائلٹ ڈو کی نا، ریڈ پائلٹ کی نا ایک تصویر بھیجی جو پاکستان کے اندر سب سے تھرڈ کلاس انہوں نے بنائی ہوئی تھی. اب اس کی قیمت جو تھی نا وہ $155 تھی. سوری میں کچھ غلط بیچ میں کاٹ دوں. میں نے ایک دن کہا جی جو سلور برڈ ہے نا یہ بلو برڈ ہے، سوری میں مجھے یاد آ گیا، تو بلو برڈ ہے. وہ کہتے ہو ہی نہیں سکتا بلو برڈ. ٹھیک ہے جی. اب میرے لیے یہ بھی میں نے ان کو کہا جی میرا خیال ہے. اب خیال پہ وہ ہنس کے لوگوں کو اسٹوریاں سنائیں، باتیں کریں. میں بھی پریشان ہوں. میں گھر گروپ سے چلا گیا. میں نیکسٹ ڈے آیا، میں نے کہا جی میں نے جو کہہ دیا میں اپنی بات پہ بھی کھڑا ہوں. بلو بھی ہوتا ہے اور سلور جو ہے نا یہ بلو سیریز کا برڈ ہے. ٹھیک ہے جی. میں نے بات کر او جی پھر کہانیاں شروع. اچھا جی. اب میں نے کہا جی اگر آپ نے پائلٹ ڈو کی نہیں تو بندے مجھ سے سوال کریں وہاں پہ. اب میں نا تھوڑا نا سائڈ پہ ہونا شروع ہو گیا کہ میرا مناسب نہیں لگتا کہ بار بار ایک بندے کو میں بگائی جاؤں یا بار بار چلائی جاؤں. مجھے کچھ مواد چاہیے تھا اندر سے کہ مجھے سمجھ آئے سسٹم چل کے آ رہا ہے. بالکل ٹرو اسٹوری ہے یہ. اچھا جی. ان میں سے ایک بندے نے کہا جی مجھے کہ جی آپ ہی بتا دیں کون سی نسلیں ہوتی ہیں. میں نے کہا جی لو جی لو. میں بتا دیتا ہوں جی. میں نے فان ڈو کی اور 3-4 ڈوس کے نام بتائے تو وہاں تو کھربلی مچ گئی جناب. کسی کو پتہ ہی کچھ نہیں ڈو کے بارے میں. میں خود پریشان ہو گیا. یا اللہ میں کس چکر میں پھنس گیا ہوں. اچھا جی. اب وہ مجھے کہا جی ہمیں تصویریں دکھائیں. اچھا میں نے کہا نہیں نالج بھی نہیں ہے اور تصویریں بھی میں دکھا رہا ہوں. میں نے تصویریں دکھا دی. اس کے بعد وہ گروپ کے اندر سے سائلنٹ ہو گیا سارا سسٹم. سب کو پتہ چل گیا کہ اس بندے کو تھوڑا بہت جینیٹک کا 5-10% پتہ ہے. ظاہر ہے میں نے ان کو یہ بھی انٹریکٹ کی کہ بتائی کہ بھائی میں نے 300 برڈ رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. 250-300 برڈ رکھا، شاید سے زیادہ ہی برڈ ہو میرے پاس. تو جس بندے نے اتنا برڈ رکھا ہو نا تو اس کو جینیٹک کی تھوڑی بہت سمجھ ہوتی ہے. کراچی سے آگے بھائی نام نہیں ملوں گا کہ انہوں نے ایک اچھی بات کی. انہوں نے 300 برڈ رکھنے کا مطلب کریٹیریا یہ نہیں ہے کہ آپ کیا کہتے ہیں جینیٹک کو سمجھتے ہیں، آپ تھیوری سے ثابت کریں. ٹھیک ہے جی. جب میں نے برڈ دکھایا تو ساری تین برڈس بھیجے. تینوں کے بعد خاموشی آ گئی $155 پہ. اب میرا وہاں یہ سوال تھا جی کہ جو $155 کا باہر ہے تو اس کو پاکستان میں قیمت کیوں رکھی؟ میں تو سب کو مولر دینا چاہ رہا تھا، پروموٹ کرنا چاہ رہا تھا، اوپر لے کے جاؤں. میری 99% کوشش تھی کہ میں کوئل کے ساتھ مل کے نا ان کے ساتھ آگے کام شام کروں، لوگوں کو ہماری گفتگو سے سمجھ آئے. کوئل کی طرف نہ ڈولے مچھی کی طرح کبھی میری باتوں کو دہرانا شروع ہو گیا واپس میں کہ بلو بھی ہوتا ہے وہ بھی ہوتا ہے ویسے. اب مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اب اس کو میں نے کس طرح پکا مضبوط پکڑوں تاکہ سب کو یقین آ جائے کہ یہ تھیوری غلط چل رہی ہے، یہ تھیوری صحیح ہے. میں نے کہا جی آپ کی بک بھی چیلنج ہے، آپ کا بک کے اندر جو آپ نے پیرنگ کی ہے وہ بھی چیلنج ہے، اور یہ 3 چیزیں چیلنج ہیں. ٹھیک ہے. چیلنج کرنے کے بعد میں نے کہا جی اب ہم بنائیں گے ایک ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ویڈیو کے اوپر جو بات ہوگی وہ تھرٹنگ ہوگی. تھوڑی بار دیر بیچ میں سے واٹس ایپ گروپ پہ سے نکالیں اور وہ میرا میسج یا چیزیں ڈیلیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. کوئی بات پوچھے اس کو ڈیلیٹ کریں. ایک بیچارے شریف بچے نے پوچھا کہ یہ کون سا برڈ ہے، کہا کسے پوچھ کے گروپ میں بھیجا اپنے برڈ، کیونکہ کافی برڈ. اچھا جی. میں نے نا خیر 5-1 منٹ کا میسج کیا لمبا. اس میں نے اینڈ پہ جو میں نے کہا جی میرا نام امشاد گل خان ہے. اگر کسی بندے کی کیوری ہو تو مجھ سے ڈائریکٹ مطلب کہ وہ میرا ہینڈ کرتے ہیں. اب میرا ویڈیو بنانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ بندہ بیچ میں سے نکل نہ جائے کوئل کے. اس کو میں چھوڑنا نہیں چاہ رہا تھا کسی سے بھی، کیونکہ بار بار ایک آدمی کو بندے کو ایڈیٹر کو تمہیں جینیٹک کی سمجھ نہیں، تمہیں جینیٹک کی سمجھ نہیں، اور پٹھی جینیٹک چلا رہا ہے، پٹھا سارا سسٹم چلا رہا ہے، اپنی ہی جینیٹک سے اپنے نام پیدا کیے ہوئے ہیں. یعنی کہ الب بے تے کے بعد اس نے دیکھا یہ گروپ جو ہے الب بے تے کے بعد اس کو بیچارے کو کچھ اوپر نہیں پتا ہے، تو اس کے بعد اس نے اپنی ہی برڈس کے نام رکھنے شروع کر دیا. ظاہر میں اتنی دیر سے سرچ کر رہا تھا، ڈھونڈ رہا تھا یہ کیا چیز ہے، یہ کہ مجھے نہیں سمجھ آ رہا تھا. اب مجھے اس کی پوری تھیوری سمجھ آ گئی. اب میں نے کیا صبح 11 بجے اٹھا. میں نے 11 بجے جناب اٹھ کے نا ان کو کہا کہ جناب میں نا ایک بندے نے کہا یہ آتے ہیں اور یہ بھاگ جاتے ہیں. بھاگتا اس لیے تھا کہ میں سمجھانا چاہ رہا تھا کہ پوری تھیوری کو کہ یار کہاں سے پکڑو اور کیسے چلو جب سب کو سمجھ آ جائے. ٹھیک ہے جی. اب نا مجھے تو کسی وقت یہ محسوس ہوا، میں خیر وہی بات شیئر کرتا ہوں. 11 بجے میں نے وہ میسج ان کو بھیجا. ٹھیک ہے جی. وہاں پہ 300-400 بندہ فوراً آن لائن ہو گیا. میرے میسج کرتے کرتے لوگوں نے ٹھک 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 میسج آنے شروع ہو گئے. اب جن بیچاروں کو یہ پتہ ہی نہیں پائلٹ ڈو کے اوپر اور کون کون سی موٹیشنیں ہیں اور کس کا ہم نے خود سے نام رکھا ہوا ہے، ان کے لیے بھی پریشان. ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ پائلٹ ڈو کے اندر موٹیشن اوپر ہوتی ہیں. اچھا جی. میں نے 11 بجے میسج کیا تو انہوں نے باتوں میں نا مجھے نا میں نے اس کو سین نہیں کیا. اس سے ایک دن پہلے بھی انہوں نے ایک دفعہ یہ کہہ چکے تھے کہ اگر آپ کو باتیں ہماری سمجھ نہیں آپ گروپ چھوڑ کے چلے جائیں. اب بحث کر رہے ہیں. میں کہا جی بحث کا کی. اب میں نے کہا یار میں جتنا کم بولوں اتنا بہتر ہے. ایک بندے نے بیچ میں جب میں نے 11 بجے کیا اس نے ایک بندے نے کہا ڈھول بجانا شروع کر دیا گروپ کے اندر.
और कही गब्बर सिंह रात को 9 बजे आएगा जी। मैंने 9 बजे पूरे आना था, इनके टाइम पे मैं रेडी था। मेरा प्रोग्राम था मैं 8:30 बजे, क्योंकि मैं सबको सीन कर चुका था सिस्टम सारा, ठीक है जी। जब मैं सारा सिस्टम सीन कर गया था तो मुझे समझ आ गई थी कि यार अब मैंने किसी तरतीब से चलना और मेरे दिन बहुत कम है, शायद आज रात को मैं फारग हो जाऊँ। ये भी मुझे पता था कि उन्होंने मुझे फारग कर देना है। ज़ाहिर एक बंदे ने अपनी एक मेल सोसाइटी बनाई हुई, एक सिस्टम बनाया हुआ है, तो उस सिस्टम के अंदर किसी बंदे को वो बर्दाश्त नहीं करेगा कि वो उससे बढ़ के कोई चीज़ बता दे या उससे बढ़ के कोई नॉलेज बता दे। मैं उनसे सीखने गया था, अब अगले बंदे की नॉलेज नहीं है तो मैं उधर क्या करता सर, ठीक है जी। मुझे 10-12 दिन 13 दिन हुए थे ये बुक मेरे हाथ में चढ़े, तो फिर मैं ये एक्टिव हुआ। उससे पहले मेरे पास लोकल डव मैंने अभी उससे पहले कुछ 3 माह का जब उस बंदे ने मुझे नहीं दी ना मुझे डव, तो मैं 3 माह के अंदर कुछ 100 पीस लेके ना मैंने ये जो आम डव होती है ये से एक्सपेरिमेंट करता रहा, देख क्या क्या ब्रीड आ रही है, क्या क्या वो समझता रहा। मुझे काफ़ी हद तक कुछ हद तक मुझे समझ भी आ गई थी। अच्छा जी, आप जी उस आप यकीन को 100-125 मैसेज आ गया। अब वो बंदा कोयल जो है सुबह 11 बजे से बोलना शुरू हुई, शाम को 6:30 बजे उसने फैसला किया कि इस बंदे के आगे मुझे जवाब नहीं देना पड़ा, मैं भाग जाऊँ, ठीक है। उसने कहा इस बंदे को ही निकाल दो। उधर एक बच्चा गुजरात के ब्रीडर है असलान, छोटा भाई है, तो उनसे भी मैंने परचेज़ की हुई थी। तो मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा यार ये सिस्टम चल रहा है। कहता है खान साहब ये ऐसे मामला सीधा नहीं, आपको कोई प्रॉपर ठोस सबूत है। मैं कहा दे तो दिए, तुम्हें कभी सुने डव के नाम? कहता है मैंने भी नहीं सुने हुए। तो मैंने कहा अब क्या करें, हम ये पूरे सिस्टम को हम कैसे आगे लेके चले कि हम सब बहन भाई आगे चलें, बजाय कि ये कोयल जो है ये बीच में पकड़ती है। कोई ने तो ये भी कहा था कि आइंस्टाइन भी आ जाए मुझे नहीं समझा सकता, तो मेरे लिए ये भी परेशानी। फिर वो कि गोरा भी नहीं समझा सकता मुझे। अब मैंने कहा यार इसको समझा कौन सकता है, तो मैंने तो इसलिए यूट्यूब का इंतखाब किया कि सबकी ऑन रिकॉर्ड बात रहे, क्योंकि ये मेरी बात कोई कल को पकड़ के कहता हाँ जी मैंने ये की थी बात। वो इतनी बातें मतलब मैंने लाहौर जाना है ना, वो क्योंकि लाहौर का रास्ता पिंडी से इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से फैसलाबाद से घूम के फिर सियालकोट फिर लाहौर जाना है। अब मैं उनकी थिंकिंग जो कोयल की सारी समझ गया था, मैं तो उसकी रिस्पेक्ट भी कर रहा था। अब सारे सिलसिले के बाद फिर मैंने जब वो 9 बजे पेश होना था इनकी अदालत के अंदर, चिराग इन्होंने कहा तुसी तो फारग हो इस ग्रुप में, ठीक है। अब मैंने तो इनकी बुक चैलेंज की हुई थी, ठीक है। अब मैं अपनी जगह भी खड़ा था 3 सवालों पे। पहला सवाल, एक बर्ड कितने जीन कैरी करता है, ठीक है जी। दूसरा ब्लू पे, और तीसरा मैंने बुक चैलेंज की थी। अब बुक के अंदर जो बर्ड्स बीच में मौजूद है, ठीक है जी, उसके अंदर जो उन्होंने डोमिनेट बनाया हुआ है, रिसेसिव बनाया हुआ है और सेक्स लिंक बनाए हुए हैं, ठीक है जी, वो सारे के सारे उल्टे पुल्टे सिस्टम में आए हुए हैं, ठीक है जी। बुक तो फिर इसलिए चैलेंज हुई ना। अब जब आपका सिस्टम ही पूरा ख़राब हो तो आपकी पेयरिंग के बच्चे किस तरह सही निकल सकते हैं। मैंने वहाँ ये भी देखा कि लोग अपने बच्चे बताते थे ये तो ये हो ही नहीं सकता। फिर अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह तो हर जगह कादर है जनाब। अल्लाह ने शायद आपका गुरूर तोड़ने के लिए मुझे यहाँ भेजा है, यही हो सकता है ना। आप इस बात को सोचना ज़रा। अच्छा जी, मुझे फिर वो तनवीसा ने मैसेज किया जी, वो कह रहे हैं किसी भी फर्म पे आएंगे तो मैं इनको ना इनके आगे खड़ा हूँ। मैं कहा मोस्ट वेलकम, मैं तो चाहता हूँ कोई आए मैदान में। मैं तो ओपन ही चैलेंज किया बुक को जनाब, ठीक है जी। मैं कहता हूँ जी 2000 बंदा, ठीक है, जिस दिन व्यूज़ के आगे वीडियो को देख लेंगे, समझ लेंगे, इन्हें पता चल जाएगा। मैंने उसी दिन ही अगले दिन रिसेसिव, ठीक है, डोमिनेट और सेक्स लिंक के बारे में सबको बता दूंगा। मुझे उम्मीद है कि मुश्किल से ना महीने के अंदर ये सिस्टम जो है ना 2000 बंदे को पता चलता, कि लोगों में पास सबूत हो कि भाई ये तुम्हारी तब्दीली मैंने की है, ठीक है। क्योंकि ना इन्हें सेक्स लिंक का सही तरह पता था, ना इन्होंने डोमिनेट का पता था, और ना ही रिसेसिव का पता था, जो बर्ड इस बुक के अंदर इन्होंने शो किए हैं, ठीक है जी। और मैं एज अ प्रूफ, ठीक है। अब मैं ये सारी चीज़ें करने के बाद ये सोच में पड़ गया यार कि यार ये कुछ करूँगा तो ये बड़ी अजीबोगरीब सिचुएशन हो गई। एक तरफ कोयल, एक तरफ जिसको जेनेटिक की समझ नहीं, ठीक है, बार बार ये लफ्ज़ दोहराना, ठीक है, उस पर थोड़ा मैं इरिटेट हुआ था। तो मैंने कहा जी कि मैं ये चीज़ें ऑन एयर ही बताऊं। अगर किसी को क्यूरी किसी की हो तो डायरेक्ट मुझे मेरे चैनल के ऊपर मैसेज करे, ठीक है जी, मैं उसको जवाब दूंगा। 2 चीज़ें इस वक्त नहीं करूँगा जो मैंने अभी कमिटमेंट की आपसे। एक, कम से कम 2000 बंदे को पता चलना चाहिए, क्योंकि वहाँ 350 बंदे में 500 बंदे का ग्रुप था, 1000 बंदे का ग्रुप था,
جس میں سے اس وقت 500 بندہ آن لائن تھا. تو یہ ڈبی ہل گئی جی. اچھا 500 بندہ اس ٹائم آن لائن تھا, ٹھیک ہے, اور کسی بندے میں اتنی ضرورت نہیں تھی کہ وہ سوالوں کا وہاں جواب دیتے, ٹھیک ہے. تو میری لیے میں چاہتا تھا کہ ہم سب بہن بھائی مل کے چلتے. مجھے تو کسی وقت یہ محسوس ہوا کہ میں انڈیا کے کسی گروپ میں بیٹھا ہوں جہاں پہ لوگ مجھ سے اس طرح کے کوشچنس کر رہے ہیں, تبھی میں کام آتا تھا نا. تو اس کی وجہ تھی. تو دیکھیں ڈائمنڈ ڈب کے علاوہ اور بہت موٹیشنیں ہیں, ٹھیک ہے, جیسا فان پائی ڈب ہے, اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا, ہر چیز کے بارے میں بتاؤں گا, پوری پراپر, جسے پراپر 100% جینیٹک کہتے ہیں نا, وہ پروف کروں گا, ٹھیک ہے. وہ چاہے اس کو ان کو کوئل کو چاہے شرم آئے یا نہ آئے, ٹھیک ہے نا, اس کو احساس ہو یا نہ ہو. اس کو میں نے 2 موقع اس میں سے نکلنے کے دیے تھے, 3 موقع, 3 دیے, ہاں جی 3 دیے. میں نے ویڈیو بنائی, میں نے بھیجی گروپ میں, تو کسی بندے نے یہ نہیں کہا جی کہ آپ ویڈیو لانچ کر دیں, ٹھیک ہے جی. مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ میرا مقصد صرف یہ تھا, میرا اس گروپ سے کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی اسلام پورا کہتا ہے, کوئی اسلامت پورا کہتا ہے, اور بھائی یہی ہیڈ آفس ہے, اور یہ ذاتیات پہ کیس آ گیا بس سارا. سمجھے آپ بات؟ ذاتیات کے کیس کیسے ہے کہ جب بندہ کو ایڈیٹڈ بابر کر رہا ہے, ٹھیک ہے, 4-5 بار کو کہہ رہا, کوئی جنیٹک کی سمجھ نہیں. یار میرے بھی اتنے لوگ, مجھے دنیا جانتی ہے لبڑ کے اندر, ٹھیک ہے جی. اب سیم لبڑ والا کام ہوا یہ, ٹھیک ہے جی, کہ ہم نے اتنی بڑی کمیونٹی بنا دی لبڑ میں, ٹھیک ہے جی, پروڈکشن بھی دے دی, ٹھیک ہے جی. آگے راستہ ہی کوئی نہیں ہے. ایکسپورٹ کے اندر کسی ملک کے اندر ڈیمانڈ ہی ان برڈس کی نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن ڈب میں ایسا نہیں, ماشاءاللہ. ڈب میں باہر کے ملک میں بہت سارے ڈیمانڈ ہے, بہت سارے کنٹریز میں ڈیمانڈ ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس سے پہلے بھی اگر کوئی ویڈیو بنانا چاہوں تو میں بنا سکتا ہوں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ کم سے کم 2000 بندے کو کم از کم یہ انفارمیشن پاس آن ہو جائے, تاکہ یہ بات زیادہ جلدی پھیلے. تو میری ریکویسٹ ہوئی بھائیوں سے کہ آپ جب یہ میں نے بک چیلنج کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اس کے بارے میں جب میں تھیوری بتاؤں گا, ٹھیک ہے, وہ رزلٹس آپ کے سامنے نکلیں گے سارے کے سارے, ٹھیک ہے جی. تو میرے سے جی کوئی غلطی ہو جائے, کوئی کوتاہی ہو جائے تو اس کی معذرت, لیکن میرے سارے بہن بھائی ہیں سوائے کوئل کے, کیونکہ کوئل کو میں نے موقع دیا تھا. میں چاہتا تھا کہ یہ سب سے اوپر, اس کا نام ہے, یہ سب سے اوپر ہی چلتا جائے, لیکن اس نے بار بار یہ مجھے کہنے کے بعد ایڈیٹ کر دیا ہوا ہے. تو لہٰذا اب یہ جو تھیوری ہے, یہ جس وقت بھی 2000 بندہ سین کرتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور میں اس کتاب کے بارے میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ بتاؤں گا کہ بلو کیا چیز ہے, ٹھیک ہے, سیکس لنک کون کون سے برڈز ہیں, اور ریسیسو برڈز کون سے, تاکہ آپ کو ساری پیرنگ کرنے میں آسانی ہو, ٹھیک ہے. آپ کوئی چیز کس سے لگاتے اس کا کیا رزلٹ نکلے گا, کس سے کیا چیز لگاتے کیا رزلٹ. اب میرے لیے ایک پریشانی کی چیز بہت بڑی ہے, میرے برڈز ہیں چھوٹے, مجھے کم از کم میدان میں آتے ہوئے نا 3 سے 4 ماہ لگنے ہیں جب میری بریڈ آنی ہے. اگر میں آپ کو آج پیرنگ ساری بتا دوں, میں اس لیے صرف بک پہ رہا ہوں, اگر میں آپ کو پیرنگ آج ساری بتا دوں نا تو جناب سب مجھ سے آگے نکل جائیں گے, میں سب سے پیچھے رہ جاؤں گا. تو بس یہ میری ایک تھوڑی سی ریکویسٹ ہے, اور سر مجھے کوئی ایشو نہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جی ہم یہ ہر چیز جو ہے نا میں انشاءاللہ ثابت کروں گا, ٹھیک ہے نا جی. تو لبڑ والا حال نہیں ہوگا ڈب کا, انشاءاللہ ڈب اوپر جائے گی, ٹھیک ہے. تو مجھے اجازت دیں جی. تو کوئی کو سمجھائیں کہ باز آ جائے, ہاں جی. بار بار کسی کو ایسے نہیں کہتے کہ جینیٹک قسم ہی نہیں ہے, تو پھر جینیٹک باہر آ گئی اب, ٹھیک ہے نا جی. اور اب یہ چلتی رہنی چاہیے جینیٹک, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ جیسے یہ میرا بندوں کا صرف آنے کا صرف مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو زیادہ نالج ملے. میں آپ کو ہر برڈ کا اوریجنل نیم انشاءاللہ تعالیٰ, اوریجنل نیم اس کا جو کہ یونیورسل نیم ہے پورے پاکستان میں وہ بتاؤں گا. خود سی جینیٹک نہیں میں نے بنائی, یہ یونیورسل جینیٹک بتا رہا ہوں آپ کو, جو اس نے خود ہی بریم فلاں فلاں, مطلب اتنے ہم لوگ, اتنا ہمارا مطلب ایک برڈ کا نام موجود ہے تو ہمیں نالج ہی نہیں ہے, ہم اس کا اپنا نیا نام رکھ کے بیٹھیں گے. مطلب ایسے لوگوں کو قبضہ کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ بہتر ہوگا سر, ٹھیک ہے جی. اجازت دیں, اللہ حافظ جی. جی میں بھول گیا تھا تھوڑا سا, یہ اس گروپ کی پوری ڈیٹیل میں واٹس ایپ گروپ میں نا میں نے اپنے کو اپنی سیو کیا ہوا ہے, جو میں نے سوال کیے جو انہوں نے مجھے آگے سے کیے, تو اس لیے یہ ریکارڈ موجود ہے میرے پاس, ٹھیک ہے جی. کہ کوئی نے ایسے ایسے مجھے کہا اور سب کچھ کیا ہے آن ریکارڈڈ, یہ ساری ہی چیزیں میرے پاس موجود ہیں بھائی کی, کوئل کی اسپیشلی, اور بھائیوں کی بھی, ٹھیک ہے جی. تو میں یہ دکھا دوں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں مطلب کہ
ہوا میں ایک تیر چلایا. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ سارے ریکارڈڈ چیزیں کہ مکرے کوئی نا. ٹھیک ہے نا جی. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ جی.